السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج کے اس ویڈیو میں ہم لوگ تشہد کی دعا جو ہم نماز میں پڑھتے ہیں اس دعا کو پڑھنا سیکھیں گے۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ حضرات سے ایک گزارش ہے کہ ویڈیو کو شروع سے آخر تک ضرور دیکھیں، اور اگر آپ نئے ہیں چینل میں تو چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ تو چلیے شروع کرتے ہیں۔ التحیات للہ والصلوات والطیبات، السلام علیک ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علینا وعلى عباد اللہ الصالحین، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدًا عبده ورسوله۔ دعا پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں، کامنٹ کریں اور ایک شیئر ضرور کریں، اور ہر طرح کی دعا جاننے کے لیے ہماری چینل این ہیلپ کو سبسکرائب ضرور کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔